अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मैं हूं अंजुम सैयद, जमात शशुम, सबक नंबर 18, मुसन्निफ पंडित सुदर्शन। आज का हमारा सबक है एतबार। खलीफा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में एक शख्स कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार हुआ। जब उसे आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने पेश किया गया तो उसने अपने जुर्म का इकरार कर लिया। खलीफा ने उसे सजाए मौत दी। मुजरिम ने वो सजा कबूल कर ली, मगर उसने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा से 3 दिन की मोहलत मांगी। इसके बाप ने मरते वक्त कुछ सोना अपने छोटे बेटे के लिए मुजरिम के सुपुर्द किया था, जिसे वो लौटाना चाहता था। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा ने मुजरिम से जामिन मांगा तो हजरत अबू जर गफ्फारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी जमानत कबूल कर ली। तीसरे दिन शाम होने तक अगर मुजरिम लौट कर न आता तो इसकी जगह अबू जर गफ्फारी रजी अल्लाह ताला अन्हु को मौत की सजा हो जाती। मगर वो शख्स घोड़ा दौड़ाता हुआ आ पहुंचा। उसने खलीफा से अपना इंसाफ पूरा करने की दरख्वास्त की। मुजरिम के कौल का पास रखने से सारे लोग खुश हुए और मुद्दई ने उसे माफ कर दिया। इस तरह वादा निभाने की वजह से उस शख्स की जान बच गई और हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंसाफ भी पूरा हुआ। ज़ैल की कहानी भी इसी मौजू से मुत्ताल्लिक है। इस कहानी के मुसन्निफ सुदर्शन का असली नाम पंडित बद्रीनाथ है। वो 1896 में सियालकोट में पैदा हुए। अपने अहद के कामयाब अफसाना निगारों में इनका शुमार होता है। इनके अफसानों में समाज के मुतवस्सित तबके के लोगों की जिंदगी को पेश किया गया है। आसान जबान इनके अफसानों की खास खूबी है। इनकी अहम तसानीफ चंदन, बहारिस्तान, मोहब्बत का इंतकाम, सदाबहार फूल वगैरह हैं। पंडित सुदर्शन का इंतकाल 16 दिसंबर सन 1967 को मुंबई में हुआ। चलिए अब हमारे सबक की ओर चलते हैं। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देकर जो खुशी होती है, वही खुशी बाबा भारती को अपने घोड़े को देखकर होती थी। घोड़ा बहुत खूबसूरत था। उसकी जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते थे। अपने हाथ से मालिश करते, खुद दाना खिलाते और देख देख कर खुश होते। उन्होंने रुपया, माल, असबाब और जमीन वगैरह सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि उन्हें शहरी जिंदगी से भी नफरत हो गई थी। अब गांव से बाहर वो एक छोटे से मंदिर में रहते और पूजा करते थे। मैं सुल्तान के बगैर नहीं रह सकूंगा, उन्हें वहम सा हो गया था। वो इसकी चाल पर फिदा थे। कहते, ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। जब तक शाम के वक्त सुल्तान पर सवार होकर 8-10 मील का चक्कर न लगा लेते, उन्हें चैन न आता। खड़क सिंह इस इलाके का मशहूर डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। सुल्तान की तारीफ उसके कानों में पहुंची। उसका दिल सुल्तान को देखने के लिए बेचैन हो गया। एक दिन वो दोपहर के वक्त बाबा भारती के पास आ पहुंचा और सलाम करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह, क्या हाल है? खड़क सिंह ने सर झुकाकर जवाब दिया, आपकी दुआ से अच्छा हूँ। बाबा भारती ने कहा, कहो इधर कैसे आए? खड़क सिंह ने जवाब दिया, सुल्तान की चाह खींच लाई, बहुत दिनों से तमन्ना थी, आज हाजिर हो सका हूँ। बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तबल में पहुंचे। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से। खड़क सिंह ने घोड़ा देखा हैरत से। उसने सैकड़ों घोड़े देखे थे, लेकिन ऐसा बांका घोड़ा उसकी नजर से कभी न गुजरा था। सोचने लगा, किस्मत की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। इस साधु को ऐसी चीजों से क्या फायदा? वो बेसब्री से बोला, लेकिन इसकी चाल ना देखी तो क्या देखा? बाबा घोड़े को खोलकर बाहर ले आए। उसकी चाल देखकर खड़क सिंह के सीने पर सांप लौट गया। वो डाकू था और जो चीज उसे पसंद आ जाए, इस पर वो अपना हक समझता था। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी,
میں یہ گھوڑا آپ کے پاس نہ رہنے دوں گا۔ بابا بھارتی ڈر گئے، انہیں رات کو نیند نہ آتی تھی۔ ساری رات استبل کی رکھوالی میں کٹنے لگی۔ کھڑک سنگھ کا خوف ہر وقت ان کے دل میں سمایا رہتا۔ کئی ہفتے گزر گئے اور وہ نہ آیا، یہاں تک کہ بابا بھارتی کسی حد تک بے پرواہ ہو گئے۔ ایک دن شام کا وقت تھا، بابا بھارتی سلطان کی پشت پر سوار ہو کر سیر کرنے جا رہے تھے۔ اچانک ان کی طرف سے ایک آواز آئی، او بابا، اس غریب کی سنتے جانا۔ آواز میں درد تھا۔ بابا نے گھوڑا روک لیا، دیکھا ایک اپاہج درخت کے سائے میں بیٹھا کرا رہا ہے۔ بولے، کیوں، تمہیں کیا دکھ ہے؟ اپاہج نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بابا مجھ پر رحم کرو، میرا گاؤں یہاں سے 3 میل دور ہے، مجھے وہاں جانا ہے، گھوڑے پر چڑھا لو، خدا تمہارا بھلا کرے گا۔ وہاں تمہارا کون ہے؟ درگا دت وید کا نام سنا ہوگا، میں ان کا سوتیلا بھائی ہوں۔ بابا بھارتی نے گھوڑے سے اتر کر اپاہج کو گھوڑے پر سوار کیا اور خود اس کی لگام پکڑ کر دھیرے دھیرے چلنے لگے۔ اچانک انہیں ایک جھٹکا سا لگا اور لگام ہاتھ سے چھوٹ گئی۔ ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب انہوں نے دیکھا کہ اپاہج گھوڑے کی پشت پر تن کر بیٹھا ہے اور گھوڑے کو دوڑائے لیے جا رہا ہے۔ ان کے منہ سے چیخ نکل گئی، یہ اپاہج ڈاکو کھڑک سنگھ تھا۔ بابا بھارتی کچھ دیر تک چپ رہے اور اس کے بعد کچھ فیصلہ کر کے پوری طاقت سے چیخ کر بولے، ٹھہر جاؤ۔ کھڑک سنگھ ٹھہر گیا۔ بابا نے کہا، یہ گھوڑا تمہارا ہو چکا، میں تم سے اسے واپس کرنے کے لیے نہ کہوں گا، لیکن کھڑک سنگھ ایک التجا کرتا ہوں، اسے ٹھکرا نہ دینا ورنہ میرا دل ٹوٹ جائے گا۔ بابا جی حکم دیجئے، میں آپ کا غلام ہوں، صرف یہ گھوڑا نہ دوں گا۔ آپ گھوڑے کا نام نہ لو، میں تم سے اس کے بارے میں کچھ نہ کہوں گا، میری گزارش صرف یہ ہے کہ اس واقعے کا کہیں ذکر نہ کرنا۔ کھڑک سنگھ کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ اس کا خیال تھا کہ اس گھوڑے کو لے کر یہاں سے بھاگنا پڑے گا، لیکن بابا بھارتی نے خود ہی اس سے کہا، اس واقعے کو کسی سے بیان نہ کرنا۔ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ کھڑک سنگھ نے بہت سوچا، بہت سر مارا، لیکن کچھ سمجھ نہ آیا۔ ہار کر اس نے اپنی آنکھیں بابا بھارتی کے چہرے پر گاڑھی اور پوچھا، بابا جی، اس بات کو بتانے میں آپ کو کیا ڈر ہے؟ یہ سن کر بابا بھارتی نے جواب دیا، لوگوں کو اگر اس واقعے کا علم ہو گیا تو وہ کسی غریب اپاہج پر بھروسہ نہ کریں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے سلطان کی طرف سے اس طرح منہ پھیر لیا جیسے ان کا اس سے کبھی کوئی تعلق ہی نہ رہا ہو۔ بابا بھارتی چلے گئے، لیکن ان کے الفاظ کھڑک سنگھ کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ سوچتا تھا، کیسا نیک خیال ہے، کتنا پاک جذبہ ہے، انہیں اس گھوڑے سے محبت تھی، اس کی رکھوالی میں وہ کئی رات سوئے نہیں تھے، لیکن آج ان کے چہرے پر رنج و غم کا نشان تک نہیں تھا۔ انہیں صرف یہ خیال تھا کہ کہیں لوگ غریبوں پر بھروسہ کرنا نہ چھوڑ دیں۔ ایسا انسان نہیں، فرشتہ ہے۔ اسی رات کھڑک سنگھ بابا بھارتی کے مندر میں پہنچا۔ آسمان میں تارے ٹمٹما رہے تھے، مندر کے اندر گہرا سکوت تھا۔ کھڑک سنگھ سلطان کی لگام پکڑے ہوئے تھا۔ وہ آہستہ آہستہ استبل کے پھاٹک تک پہنچا۔ پھاٹک کھلا پڑا تھا۔ کبھی بابا بھارتی لاٹھی لے کر خود پہرا دیتے تھے، لیکن آج کسی چوری، کسی ڈاکے کا خوف نہ تھا۔ کھڑک سنگھ نے آگے بڑھ کر سلطان کو اس کی جگہ باندھ دیا اور باہر آ کر آہستہ سے پھاٹک بند کر دیا۔ صبح سویرے بابا بھارتی نے اپنی کٹیا سے باہر نکل کر ٹھنڈے پانی سے غسل کیا۔ اس کے بعد اس طرح جیسے کوئی خواب میں چل رہا ہو، ان کے پاؤں استبل کی طرف بڑھے، لیکن پھاٹک پر پہنچ کر ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ رک گئے۔ گھوڑے نے اپنے آقا کے پاؤں کی چاپ پہچان لی اور زور سے ہنہنایا۔ اب بابا بھارتی حیرت اور خوشی سے دوڑتے ہوئے اندر گھسے اور اپنے پیارے گھوڑے کے گلے سے لپٹ کر اس طرح رونے لگے جیسے کوئی باپ بہت دن کے بچھڑے ہوئے بیٹے سے مل رہا ہو۔ بار بار اس کی پشت پر ہاتھ پھیرتے، اس کے منہ پر تھپکیاں دیتے اور کہتے، اب کوئی غریب کی مدد سے منہ نہ موڑے گا، اب کوئی غریب کی مدد سے منہ نہ موڑے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔